बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप देख रहे हैं जवाद बाकी व्लॉग और मैं हूं जवाद बाकी। दोस्तों, खान साहिब का छठा जलसा जो कि लाहौर मीनार पाकिस्तान में होने जा रहा है, एक नई तारीख रकम करने से पहले निगरान हुकूमत की तरफ से एक तारीख रकम कर दी गई है। जबकि खान साहिब का खुला चैलेंज है कि मैंने तो जलसा कर लिया, हालांकि आपने मीनार पाकिस्तान की शेप भी चेंज कर दी कि कोई भी इसको भर ना सके। मगर जो क्राउड पुलर होता है, जो लीडर होता है, उसके साथ अवाम खड़ी हो जाती है, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम को अब पूरी तरह से शऊर आ चुका है। खान साहिब भी बार बार कह चुके हैं कि कारकुनान मेरे साथ हैं और अब हम आगे बढ़ेंगे। ये बिल्कुल एक स्प्रिंग की सी सूरत हाल बन चुकी है, जहां पर आप किसी स्प्रिंग को दबाते हैं, जितनी जोर से दबाएंगे वो उतनी ही ताकत के साथ ऊपर उभरेगा। अब सेम सूरत हाल ये हो चुकी है। अब बुध को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मीनार पाकिस्तान में जलसा करना है और ये छठा जलसा होगा, जिससे पहले ही क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, उनको गिरफ्तार करना शुरू कर दिया गया है। इस्लामाबाद की बात करें, पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत की, जहां पर मौसम तो मोतदिल सा रहता है, दरमियाना सा रहता है, मगर गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है। यानी कि दरमियाने से मौसम में भी, मगर दर्जा हरारत, सियासी दर्जा हरारत काफ़ी तेज़ देखने को मिल रहा है। जहां पर शिबली फराज पर भी गुज़श्ता रोज़ भी तशद्दुद किया गया, वो हॉस्पिटल में थे और एफआईआर दर्ज की जा रही हैं और कारकुनान को पकड़ा जा रहा है। सिर्फ कारकुनान के अलावा आपको बताएं कि जो लिस्ट तैयार की गई है, जिन लोगों को पकड़ा जाएगा, उनमें काफ़ी ज़्यादा लोग शामिल हैं। बताया ये जा रहा है कि कम से कम 700 से 800 लोगों की लिस्ट तैयार की गई है। सबसे तारीख अगर उठा के देखें, जो सबसे खतरनाक चीज़ नज़र आ रही है या ऊंचा हथकंडा नज़र आ रहा है, वो ये है कि इससे पहले आपने कभी ये नहीं देखा होगा कि हॉस्पिटल से किसी ज़ख्मी को गिरफ्तार कर लिया गया हो। सिर्फ इसलिए गिरफ्तार कर लिया जा रहा है उन जख्मियों को कि जो ज़मान पार्क में शदीद जख्मी हो गए थे, कि ये सिर्फ और सिर्फ खान साहिब के सपोर्टर हैं या कि उनके वोटर हैं या कि ये उनका वोट बैंक में इनका भी एक नाम है। अब इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए जो पीटीआई की तरफ से प्लान बनाया जा रहा है, वो बहुत मोहतात बनाया जा रहा है, क्योंकि लीडरशिप को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। खान साहिब की गिरफ्तारी तो इस वक्त नामुमकिन है, क्योंकि उनके साथ बहुत से लोग खड़े हैं और दो से तीन दफा आपने ऑपरेशन करके भी देख लिया। खान साहिब तो गिरफ्तार नहीं हुए, मगर सरे फहरिस्त हैं शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और शिबली फराज साहिब। इन लोगों को गिरफ्तार किया जाता है। आपको बताएं कि अब खान साहिब को तो गिरफ्तार कर नहीं सकते, मगर जो उनके साथ तो जुड़े हुए लोग हैं, खास तौर पर जो तमाम चीज को मुनज़्ज़म करते हैं, जैसे जलसा गाह है, उधर जो इंतजामात करते हैं, उन लोगों को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। लाहौर में भी छापे मारे जा रहे हैं, रात गए तक छापे मारे गए, जहां पर कुछ कारकुनान को गिरफ्तार भी किया गया और जगह जगह मजीद भी छापे मारे जाएंगे कि किसी तरह से लाहौर के जलसे को फ्लॉप कर दिया जाए। तारीख में ऐसी, जो पाकिस्तान की तारीख देखें तो उसमें कम से कम ऐसी घटिया चीजें नहीं मिलती। ये बहुत एक क्रिटिकल पॉइंट है जो मैं आपको अभी बताने चाह रहा हूं। उससे पहले ये सुन लें कि जो यूनियन काउंसिल लेवल तक है, यानी कि जो गली मोहल्ले में भी जो मेयर होते थे, काउंसलर होते थे, या खान साहिब के ऐसे लोग जिनकी चार लोग बात सुनते हैं, उनके साथ चलते हैं, उनको वोट देते हैं, उन लोगों को भी गिरफ्तार करने का मुकम्मल तौर पर प्लान बना लिया गया है। और हॉस्पिटल का तो मैं पहले आपको बता चुका हूं कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा जख्मी पीटीआई के कारकुनान को हॉस्पिटल से गिरफ्तार किया जा रहा है। ये बहुत एक घनौनी सूरत हाल है। एक मुकदमा जो कि खान साहिब पर दर्ज किया गया, वो 505 यानी कि गद्दार का, आपको पहले बता चुका कि गद्दार, दहशतगर्द, अस्करियत पसंद कहने से आप इस तरह के नारे ना लगाएं, जैसा कि पहले नारे लगाए जाते रहे। कभी जाग पंजाबी जाग का नारा लगाया जाता रहा, अब सेम उसी तरह का काम दोबारा किया जाता है। निगरान हुकूमत में अगर देखा जाए तो निगरान हुकूमत में मुकम्मल तौर पर वो लोग बिठाए गए जो कि इमरान खान के एंटी थे और उन्हें मुकम्मल तौर पर आशीर्वाद भी दिया गया, उनकी पुष्ट पर हाथ भी रखा गया कि आप बेफिक्र होकर काम कीजिए, हम आपके साथ हैं। सिर्फ उनको फ्रंट मैन के तौर पर, एक डमी के तौर पर रखा गया, हालांकि ना उनका कोई ऑर्डर है ना कुछ। क्योंकि किसी भी तारीख में देख लें, आपको कभी भी निगरान हुकूमत इतने सख्त जो है वो एक्शन लेते हुए नजर नहीं आएगी, जितने सख्त एक्शन है जिस तरह की ये चीजें कर रहे हैं। मगर निगरान हुकूमत का भी कोई कसूर नहीं है, मगर जब वो स्टेटमेंट देते हैं तो ये भूल जाते हैं कि निगरान हुकूमत निगरानी होती है, 90 दिन का टाइम होता है, उससे भी पहले उन्होंने चले जाना होता है।
تو بعد میں کیا ہوگا؟ یہ تمام چیزوں کو ذہن میں رکھ کے جو بھی آپ نے اسٹیپ لینا ہوتا ہے وہ لیا کریں۔ مگر ایک صاحب ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پر عمران خان کے جو حامی ہیں، جو کارکنان ہیں، ان کو پشتون بھی قرار دے دیا، ان کو جو عدم تنظیم کا بندہ قرار دے دیا۔ وہاں سے رائفلیں بھی یعنی کہ بندوقیں جو ہے وہ بھی لائسنس والی ہیں، وہ بھی برآمد کر لی گئی۔ مگر ان تمام چیزوں سے نکلے گا کیا؟ آپ پشتون پنجابی کو لڑانا چاہتے ہیں، آپ سندھ اور پنجاب کو لڑانا چاہتے ہیں، آپ ایک ایسی فضا بنا رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ آپس میں بڑھ جائیں اور آپس میں ہی گتھم گتھا ہو جائیں۔ اب خان صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی جو انہوں نے کہا تھا، میں بار بار اپنے ویلاگ میں اس چیز کا ذکر کرتا ہوں کہ انہوں نے کہا میں کہ سب کے ساتھ مل بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، صرف پاکستانی مفاد کے لیے۔ چلیں ٹھیک ہے، دیر آئے درست آئے، یہ بہت اچھی چیز ہے۔ میں آپ کو پہلے بتا چکا کہ مریم نواز میں، رانا ثناء اللہ میں، شہباز شریف میں اتنی سبقت نہیں ہے، وہ اتنی بصیرت تو رکھتے ہوں گے، اتنے پرانے جو کھلاڑی ہیں، کہ وہ اس طرح کا ہتھ کنڈا استعمال نہیں کریں گے۔ وہ سیاسی بیانات تو ضرور دے سکتے ہیں خان صاحب کی گرفتاری کے لیے، خان صاحب کو کھڈے لین لگانے کے لیے، خان صاحب کو مائنس کرنے کے لیے، مگر جس طرح کے اونچے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ وہ بالکل بھی ایسا نہیں کروا رہے اور نہ ہی ایسا چاہتے۔ یہ ہے حافظ صاحب، یعنی کہ صرف ایک حافظ صاحب کا نام ہی فرنٹ پر آ جاتا ہے، مگر صرف حافظ صاحب نہیں، ان کے ساتھ اور بھی انہی کے لوگ جڑے ہوتے ہیں۔ یہ تو ایک چیز ہو گئی جو آپ کو کریک ڈاؤن کے حوالے سے بتایا، ہاسپٹل میں جو زخمی کارکنان کے حوالے سے بتایا، اور اس کے علاوہ جو بہت ہی بھینکر صورتحال ہونے والی ہے وہ ہے آپ کو بتائیں کہ بدھ کو جلسے میں کہ عوام نے پھر آ جانا ہے، چھٹا بڑا عمران خان صاحب جلسہ کرنے جا رہے ہیں، کنٹینر لگا دیے جائیں گے، خاردار تارے لگا دیے جائیں گے، کسی طرح سے کارکنان کو روکا جائے، مگر کارکنان اب رکنے والے بالکل بھی نہیں ہیں۔ آپ جو کچھ ہو سکتا ہے وہ کر لیں، عدالت کی طرف سے بھی زور لگانا تھا آپ نے، وہ بھی لگا کے دیکھ لیا، مگر ادھر سے بھی آپ کو کچھ حاصل نہیں ہو پایا۔ اب بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ وہ خدا را کچھ خوف کھائے، خدا کا کوئی خوف کھائے کہ اس طرح سے ملک کو آپ وہاں پر لے جا کر کھڑا کر دیں گے جہاں پر کسی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ کیونکہ بار بار ہر سیاستدان آ کر یہ بولتا تھا اور بولتا ہے اور بولتا رہے گا اس طرح کی حالات میں کہ اگر حالات اسی طرح آگے بڑھتے رہے تو پھر سیاستدانوں کے ہاتھ میں بھی کچھ نہیں ہوگا، پھر عوام کو آپ روک نہیں پائیں گے، وہ خواہ نون لیگ کے حامی ہوں، خواہ پی ٹی آئی کے ہوں، خواہ پیپلز پارٹی کے ہوں، یا کسی بھی سیاسی جماعت کے ہوں۔ اس کا تھوڑا سا منظر آپ نے دیکھ لیا تھا، آپ نے تحریک لبیک کے جو حالات ہوئے تھے ان کے ساتھ وہ آپ نے منظر دیکھا، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو آپ نے کیا اس میں بھی آپ نے یہ تمام کی تمام چیزیں دیکھ لی ہیں۔ صرف اور صرف پولیس کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے، مریم سے بیان دلوائے جا رہے ہیں، مریم ذاتی طور پر اس طرح کہ اگر وہ حکومت میں ہوں تو وہ کبھی نہیں کر سکتے تھے۔ میں یہ ذاتی طور پر آپ کو کہہ رہا ہوں، اور کبھی آپ کا کسی کا بھی اگر کوئی مریم کی سٹیٹمنٹ ہو کہ ذاتی طور پر اس طرح سے پکڑنا چاہیں گے تو وہ نہیں کہیں گے نہیں۔ اس کی ایک وجہ ہے کہ ایک دفعہ جب خان صاحب کے بڑے بڑے بیانات آ رہے تھے تو اس وقت شہباز شریف صاحب تھے، تو حکومت میں تھے شہباز شریف صاحب، یعنی کہ پنجاب میں تھے، سی ایم تھے۔ تو ان سے پوچھا گیا تھا، ایک صحافی نے سوال کیا تھا ان سے، پوچھا تھا کہ کیا آپ خان صاحب کو جو اس وقت تمام حالات بن رہے ہیں اس کے اکارڈنگ آپ خان صاحب کو گرفتار کر لیں گے؟ تو انہوں نے بڑا دلچسپ جواب دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں خان کو گرفتار کر کے ہیرو نہیں بنانا چاہتا، مطلب آپ جس کو بھی اس طرح پکڑ لیں گے سیاسی ہمدردیاں لوگوں کے ساتھ ہو جائیں گی۔ تمام کی تمام جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے، لوگ ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ کو قرار دے رہے ہیں، حافظ صاحب کو قرار دے رہے ہیں۔ خدا را ماضی سے کچھ سیکھیے۔ اس کی وجہ یہ ہے آج بھی آپ اگر پاکستان کی عوام میں یا ایک سروے کر کے دیکھ لیں تو اس میں سب لوگ یہی کہتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں گے کہ شہباز شریف کا تو قصور ہے، مگر شہباز شریف ایسا نہیں کر سکتا جو اب صورتحال ہو رہی ہے۔ وہ الگ بات ہے، ماڈل ٹاؤن کو بھی نہیں ہم بھول سکتے، ماڈل ٹاؤنز جو سانحہ ہوا ہے، غلطیاں سیاستدانوں کی اپنی ہیں، جہاں پر یہ مل بیٹھے نہیں اور دوسری تھرڈ پارٹی کو موقع مل گیا۔ اگر یہ اب بھی مل بیٹھے تو بہت ہی راستے ہموار ہو سکتے ہیں، مگر دن بدن ہر گزرتا ہوا ایک ایک سیکنڈ، دن نہیں بلکہ سیکنڈ دیر سے دیر ہوتی چلی جا رہی ہے، کیونکہ دونوں جانب سے بیان بازی جب ہو رہی ہے تو پھر ایک کوئی سپیس نہیں بچے گا جہاں پر یہ مل بیٹھے۔ اور اس سے بھی زیادہ جو خطرناک اس وقت بات ہونے جا رہی ہے کہ الیکشن کروا دیں گے، نون لیگ کے لیے خطرناک ہے کہ الیکشن کروا دیے جائیں
تو خان صاحب آسانی سے جیت جائیں گے، کیونکہ عوام مگر جو الیکشن کروائے جائیں وہ صاف اور شفاف کروائے جائیں، تو اس میں خان صاحب آ جائیں گے، اقتدار میں آسانی سے آ سکتے ہیں۔ جبکہ نون لیگ کا یہ کہنا ہے کہ اگر الیکشن خان صاحب کے باہر ہوتے کروا دیے گئے تو پھر ہمیں سیٹ کوئی نہیں ملنے والی، ہم ذلیل و رسوا ہو جائیں گے۔ خدا ملک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جواد باقر کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ کے